अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। ज़िंदा साथ फातिमा नियाज़ी, किस्त नंबर 13। रात अपने अरूज पर आ पहुंची थी। सर्दी में भी इजाफा हो चुका था। ठंडी हवाएं चल रही थी। हाशिर ने गाड़ी ड्राइवर समेत वापस भेज दी थी। उसने कपड़े तब्दील नहीं किए थे। हाथ में बैग थामे वो नाक की सीध में चल रहा था। वो रास्तों से वाकिफ लगता था। इसका चेहरा बेतासुर था। ऐसा कैसे मुमकिन है कि एक औरत आपके साथ खेलती रहे और आप खिलौना बने रहे? क्या आपका इसमें कोई किरदार नहीं था? था शायद, किरदार था, तभी तो इस कदर बर्बाद हुआ हूँ मैं। क्या था मेरा किरदार मेरी बर्बादी में? क्या मैं चाहता था कि मैं उस हवस-परस्त औरत के साथ कोई ताल्लुक रखूँ? वो कोई आम औरत तो नहीं थी जिससे मैं कितनी खतरनाक हो सकती है वो औरत? क्या कर सकती थी वो? मना कर देते ना आप? हाशिर को अपना तल्ख़ लहज़ा याद आया। मुझे तो याद भी नहीं था ऐसा कब हुआ, कैसे हुआ? शायद तुम भी अपनी माँ की तरह कभी ना समझ पाओ। मैं तुम्हें तुम्हारी माँ की तरह ज़बरदस्ती खुद पर यकीन करने का नहीं कहूँगा बेटे। ख्याल रखना अपना और अपनी माँ का। हाशिर ने गहरी सांस लेते अपनी जेब में हाथ डालते फोन निकाला और कॉन्टेक्ट लिस्ट खोली और एक नंबर ढूंढा। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। बाबा। वो जेरे लब बड़बड़ाया। अंगूठा स्क्रीन को छूने के करीब था। कांप रहा था, उसके दिल की तरह। ये खुद साख्ता जलावतनी का नतीजा था। वो जलावतनी जो हम रिश्तों से काटते हैं, खुद को अलग करके, जुदा करके। हमारे फैसले, हमारे मिजाज जब इन रिश्तों को दूर करने की ठानते हैं तो ऐसी ही जलावतनी इख्तियार कर लेते हैं। फिर जिंदगी के किसी मोड़ पर दिल पलटने का सोचे तो हमारी रूह ऐसे ही कांप उठती है, रद्द हो जाने के खौफ से, या शायद उस खौफ से के मुकाबले ने इस जलावतनी को कबूल कर लिया होगा। हमारा बाप अपनी जिंदगी की किताब से फाड़ कर अलग कर दिया होगा। वो सांस रोके स्क्रीन को देखे गया। उसने याद करने की कोशिश की, लेकिन आखिरी दफा बाप से बात कब हुई थी? 10 साल पहले? नहीं, शायद 12 साल पहले। उसने गहरी सांस ली। 12 साल कब्ल वाली गुफ्तगू भी कितनी देर चीरने वाली थी। आप तो बहुत सीना तान कर मेरे भाई को अपने साथ ले गए थे ना? कहाँ है अब वो? नफरत भला तल्ख लहजा जो मुकाबले की रूह तक कर चीर कर रख दे। उसने कई दिन तक खुद से सवाल किया था। इतने साल बाद बाप से बात करते हुए ये पहला जुमला होना चाहिए था। लहजा ये होना चाहिए था। लेकिन अपने दुख कभी इतने भारी लगते कि बाकी सारी दुनिया हल्की लगती है। बाबर ने कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन उसकी हल्की सी सिसकी सुनाई जरूर दी थी हाशिर को। बोले, ख्याल क्यों नहीं रखा इसका? कहाँ है मेरा भाई? उसके लहजे में जहर था। दुनिया का सबसे खतरनाक जहर, जो रूहों को खत्म कर देता है। कोशिश तो बहुत की थी बेटे। टूटा हुआ दर्दनाक लहजा। हाशिर ने तक हंगारा भरा। अगर आप जैसे वालदैन होने थे ना, तो काश मैं कभी पैदा ही ना हुआ होता। मुझे आप दोनों से शदीद किस्म की नफरत है। आप दोनों ही खुदगर्ज और दुनिया के घटिया तरीन लोग हैं। आपका बहाना वो साहिबा सूफिया है और माम का बहाना इसका सोल्ड कार्ड मुस्तकबिल, जिसकी मुझे जरा भी परवाह नहीं। मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूँ। मैं खुश हूँ कि मैंने आप दोनों को नहीं चुना, वरना आज मैं भी अपने भाई की तरह मर चुका होता। वो नहीं मरा, उसे आपने और मॉम ने मिलकर मारा है, और उसके लिए मैं आप लोगों को कयामत तक माफ नहीं करूंगा। मेरा मशवरा है, आप दोनों को भी मर जाना चाहिए। वो हलक के बल इतनी तेजी से चिल्ला रहा था कि आसपास के लोग हैरत और ताज्जुब से रुककर उसे देख रहे थे। बेटा, मेरा कोई कसूर? बस करें। ऐसा कैसे मुमकिन है कि एक औरत आपके साथ खेलती रहे और आप खिलौना बने रहें? क्या आपका इसमें कोई किरदार नहीं था? हाशिर ने स्क्रीन बंद कर दी और चेहरा आसमान की तरफ करते आंखें बंद कर दी। आह, कितना मुश्किल है ये। वो एक तरफ बने चबूतरे पर जा बैठा। आसपास देखा तो सड़क खाली थी। घड़ी रात के 3:15 बजा रही थी। इसकी आंखों के सामने सूफिया का चेहरा आया। दिल में नफरत की शदीद आग ने दहकना शुरू कर दिया। हाँ, जिंदगी तू भी कमाल करती है। ठंडी सांस भरते वो बड़बड़ाया और जमीन को घूरने लगा। कुछ मिनट गुजरते उसका फोन बजने लगा। उसने चौंक कर स्क्रीन को देखा। कैप्टन तूबा स्क्रीन पर झलमिला रहा था। उसने फोन यस करके कान से लगाया। मिस तूबा, ठीक है आप कमांडर? जी मैं ठीक हूँ। क्या हुआ? खैरियत? आप अभी तक जाग रही हैं? उसने नरमी से सवाल किया। इसके लहजे में वही सुकून और वही नरमी थी जो उसकी शख्सियत का खासा थी। मैं मिस कर रही थी आपको। मुझे नींद भी नहीं आ रही थी। सोचा आपको कॉल कर लूँ। कहाँ हैं आप? वापस कब तक आएंगे? नींद क्यों नहीं आ रही थी आपको? तबीयत ठीक है आपकी? उसने इसी लहजे में दरियाफ्त किया। चेहरे के तासुरात में कोई तब्दीली नहीं आई थी। ना आंखों में कोई एहसास उतरा था। जी तबीयत तो ठीक है मेरी।
تو پھر ایسا کریں، اپنا لیپ ٹاپ اٹھائیں اور جو لسٹ میں نے آپ کو کل بھیجی تھی اسے ذرا تاریخوں کے مطابق سیٹ کر کے دوبارہ تشکیل دیں۔ میں 4 گھنٹے میں آپ سے آ کے رپورٹ لوں گا، ٹھیک ہے؟ کر لیں گی نا؟ وہ بیگ لیے وہاں سے اٹھ گیا۔ جی کمانڈر، اپنا خیال رکھیے گا، توبہ نے منہ بنایا تھا۔ اس کے لہجے کی خفگی کو حاشر نے محسوس کرتے سر جھٹکا اور فون بند کرتا جیب میں ڈالے آگے بڑھتا گیا۔ اس کے چہرے پر ہنوز کوئی تاثر نہیں تھا، لیکن آنکھوں کی سطح پر رگیں ابھری ہوئی اور سرخ پڑ رہی تھی۔ وہ کاؤچ سے ٹیک لگا بیٹھا تھا، گود میں آئس کریم کا باؤل تھا، چہرہ بے تاثر تھا۔ کمرے میں اس کے علاوہ ہیزل موجود تھی، جو بے چینی سے کمرے کے گرد چکر کاٹ رہی تھی۔ چہرے پر گھبراہٹ کے آثار تھے۔ اچانک کیا ہو گیا ہے تمہیں شیر؟ آئس کریم نہ کھاؤں میں؟ اسے نگاہیں اٹھا کر ہیزل کی جانب دیکھا۔ لیکن سب انتظار کر رہے ہیں تمہارا۔ کرنے دو، وہ لاپرواہی سے بول۔ ہیزل نے سب سے گہری سانس لی اور اس کے قریب چلی آئی۔ بتاؤ نا مجھے، میری طرف دیکھو۔ ہیزل نے اس کی ٹھوڑی پکڑتے اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ شیر اس کی جانب دیکھنے لگا، خاموش اور بے تاثر آنکھیں ہیزل کے چہرے پر ٹکی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ ہیزل اس کے دیکھنے پر الجھی اور ناسمجھی سے سوال کیا۔ تم نے کہا میری طرف دیکھو، شیر بے نیازی سے کہہ کر دوبارہ آئس کریم کی جانب متوجہ ہوا۔ ہیزل نے آنکھیں میچ کر سر صوفے کی پشت سے ٹیک لگایا۔ نارمل کریچر، ویسے تم نے مجھے بتایا نہیں تم ایونٹ ہال میں کیا کر رہے تھے؟ ریمپ پر واک کرتی خوبصورت پریاں دیکھنے آیا تھا، شیر نے فوراً جواب دیا تھا، ماسک کے بغیر۔ میں چاہتا تھا خوبصورت لڑکیاں مجھے بھی دیکھیں۔ شیر نے آئس کریم کا چمچ زبان پر پھیرتے ہوئے کہا اور ہیزل کی جانب دیکھا۔ چہرہ اور آنکھیں ہنوز بے تاثر تھیں۔ تم شیر، ہیزل پوری طرح ضد چھوڑ رہی تھی۔ وہ ہمیشہ یہی کرتا تھا۔ تم اسی لیڈی سے ملنے کے لیے اتنے بےتاب تھے، لیکن اسے نظر انداز کرتے ریسٹ روم کی جانب چلے گئے۔ درجنوں لوگ تم سے ملنے کے منتظر باہر کھڑے ہیں۔ ان سب نے اس تقریب میں شرکت کے لیے بڑی بڑی سفارشیں کروائی ہیں۔ شیر، رات گزرتی جا رہی ہے، بین الاقوامی باہر میڈیا تمہاری ایک جھلک کے لیے کھڑا ہے، تم یہاں بیٹھے آئس کریم کھا رہے ہو۔ کیا ایک گلوبل ٹائکون کا یہ رویہ ہوتا ہے؟ You're making me sick۔ وہ تنگ ہو کر دبے دبے لہجے میں چلائی تھی۔ شیر نے جیسے اس کی باتیں سنی ہی نہ ہو، پرسکون اور بے نیاز انداز اپنا آئس کریم کا باؤل ایک طرف رکھا۔ یہ آئس کریم بہت لذیذ، کیا ایک باؤل اور مل سکتا ہے؟ اس نے چمچ میز پر بچاتے معصومیت سے سوال کیا تھا۔ ہیزل ساکت بیٹھی اسے دیکھتی رہی۔ شیر کے چہرے پر بلا کی معصومیت تھی اس پر۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بے ساختہ مسکرا دی۔ گیٹ می مور آئس کریم پلیز۔ وہ بھی مسکرایا، وہی معصومانہ دنیا کو بے وقوف بنا دینے والی مسکراہٹ۔ ہیزل نے گہری سانس لی اور اس کا بازو پکڑ کر اسے کھینچا، لیکن بے سود۔ وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ڈونٹ ایکٹ لائک اے لٹل پپ۔ ہیزل نے اسے دوبارہ اس کا بازو کھینچا۔ تم میری ناک کٹواؤ گے؟ ہیزل نے دوبارہ منت کی۔ تم نے مجھے میرے گرے کی یاد دلا دی، مجھے روس جانا ہے۔ شیر یکدم چہک کر بولا، گرے کوئی پپی نہیں ہے، شیر جتنا تو اس کا قد ہے۔ چپ کرو، میرا بچہ ہے وہ۔ شیر نے اسے غصے سے گھورا۔ ہیزل اس کے دلکش تاثرات دیکھتی، پھر ہنستی۔ اچھا نا، اٹھو چلو باہر۔ ہیزل نے کسی بچے کی مانند اسے پچکارا تھا۔ میں صرف اس حسین عورت سے ملوں گا۔ شیر کہتے ہوئے اٹھا اور میز سے اپنا ماسک اٹھا کر چہرے پر لگایا۔ وہ ایک سیاہ رنگ کا چمڑے کا ماسک تھا جس کے ایک سرے پر پلاٹینم سے SR لکھا گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک پل کو دہکتی آگ دکھائی دی۔ ہیزل کی کوہنی مارنے پر اس نے ٹھنڈی سانس بھرتے خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی اور ہاتھوں سے بال سیٹ کرتا باہر کی جانب بڑھنے لگا۔ ہیزل تیزی سے قدم بڑھاتی ہوئی اس کے ہم قدم ہوئی اور اس کا بازو تھام لیا۔ تو آخرکار ہماری ملاقات ہو ہی گئی۔ صاحبہ صوفیہ متاثر نگاہوں سے اس کے دراز قد اور مغرور آنکھوں کو دیکھ رہی تھی۔ شیر کی لینس لگی آنکھیں اسی پر جمی تھی۔ میرے ساتھیوں نے بتایا مجھے آپ تعارف کروانا چاہتی ہیں اپنا؟ شیر بے نیازی سے بولا۔ ہیزل نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ امش نے بھی طنزیہ انداز میں گردن جھٹکی تھی۔ ایسا ہی ہے، خطے کے کاروباری حلقے میں ان دنوں آپ کا ہی نام چلتا ہے، لیکن کافی حیرت کی بات ہے، ایک اہم صنعت آپ کی توجہ سے محروم ہے، کیونکہ آپ خود بھی کسی فیشن ٹائکون سے کم نہیں ہیں۔ وہ خوبصورتی سے مسکرا رہی تھی۔ ماسک کے پیچھے شیر کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ ہم سوچ ہی رہے ہیں اس پر، میں نے کہا تھا نا تم سے۔ امش نے مسکراتے ہوئے صاحبہ کی جانب دیکھا۔ وہ بھی امش کی جانب دیکھ کر مسکرائی تھی۔ بالکل،
میں اس پر غور کروں گا، لیکن مس ہیزل ہی یہ بزنس مہارت سے سنبھال سکتی ہیں۔ کیوں ہیزل؟ شیر نے ہیزل کی جانب دیکھا۔ لیکن مس صوفیہ جی ایف ایس آر کے انڈر کسی کمپنی کی بنیاد رکھنے کا کہہ رہی ہیں۔ اچھا، ایسا ہے؟ شیر نے سرخم کرتے ہوئے سوالیہ انداز اپنایا۔ میں تمہیں اپنی آئس کریم کا خالی کپ بھی نہ دوں، کمپنی کا نام تو دور کی بات ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے روسی زبان میں بولا۔ ہیزل اور امش نے جھٹکے سے گردن گھما کر اس کی جانب دیکھا۔ ہیزل نے اس کا بازو دبایا تھا۔ سوری؟ صوفیہ نے ناسمجھی سے شیر کی جانب دیکھا۔ کچھ نہیں، مزید کیا کرتی ہیں فیشن انڈسٹری کے علاوہ؟ میں نے سنا ہے انسانی سمگلنگ میں آپ کا نام ہے، میٹروپولیٹن پولیس کی لسٹ میں۔ امش کی آنکھیں حیرت اور غصے سے پھیلی تھی۔ ہیزل نے فوراً کھنکھاری۔ صوفیہ کی آنکھیں غصے اور توہین سے سرخ ہوئیں۔ شیر، بس کرو، اسے مذاق کی عادت ہے۔ ہیزل نے فوراً مسکراتے ہوئے وضاحت دی۔ لیکن میں ہر غیر سے مذاق نہیں کرتا۔ شیر نے فوراً ہیزل کی تنبیہی نگاہوں سے دیکھا، جیسے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کر رہا ہو۔ چلو، میں تمہیں دوسرے مہمانوں سے ملواتا ہوں۔ امش کا لہجہ دبا دبا غصہ لیا ہوا تھا۔ وہ غصے سے بری طرح تپ رہا تھا، لیکن وہ لوگوں کے درمیان شیر کے اندر کے جانور کو جگانا نہیں چاہتا تھا۔ لیکن ابھی ہماری بات ختم نہیں ہوئی۔ کیا میں کچھ دیر اور اس حسین خاتون سے باتیں نہیں کر سکتا؟ اس نے معصومیت سے سوال کیا۔ ہیزل نے لب بھینچتے امش کو خاموش ہونے کا اشارہ کیا۔ امش نے بمشکل اپنا غصہ ضبط کیا۔ خیر، مزید کیا اسمگلنگ کرتی ہیں آپ؟ شیر کا لہجہ قدرے نرم لیکن سلگتا ہوا تھا۔ مجھے نہیں معلوم آپ کس بارے میں بات کر رہے ہیں، وہ بمشکل لہجے کو معتدل رکھتی ہوئی بولی۔ میں آپ کے بارے میں بات کر رہا ہوں لیڈی صوفیہ۔ ویسے سنا ہے پاکستانی مرد جنون کی حد تک پسند ہے آپ کو؟ دراصل میرے والد کا تعلق بھی پاکستان سے ہے اور وہ ہیں بھی سنگل۔ شیر ہلکا سا ہنسا۔ امش کی آنکھیں پل پل غصے اور شرمندگی سے سرخ پڑ رہی تھی۔ ہیزل خفزدہ چہرہ لیے کھڑی تھی۔ پلس پوائنٹ یہ ہے کہ امش سے زیادہ ہینڈسم ہے میرے والد۔ آخری جملہ ادا کرتے وہ دانستہ طور پر صوفیہ کے قریب ہوا اور سرگوشی کرتے پھر ہنس دیا۔ مجھے چلنا چاہیے، وہ سفید پڑتا چہرہ لیے بولی۔ اس کا لہجہ کپکپاہٹ کا شکار تھا۔ شیر کی آنکھوں میں شفافیت کی جھلک لیے کمینی سی مسکراہٹ تھی، جیسے وہ جی بھر کر محظوظ ہو رہا ہو۔ آپ کمپنی میں انویسٹمنٹ کی بات کر رہی تھی؟ شیر نے پھر سوال دیا۔ وہ کچھ نہ بولے، فقط خاموشی سے اس کی جانب دیکھتی رہی۔ شیر بھی خاموش سا اسے دیکھتا اس کے جواب کا منتظر تھا۔ ضرور، آپ نے اپنا ارادہ بدل دیا ہے۔ خیر، اچھا کیا ہے۔ دراصل میری کمپنی میں تھرڈ کلاس عورتوں کی جگہ۔ شیر، ہمیں شب کی بار غرایا۔ تمہاری ہمت کیسے؟ شیر درمیان کا فاصلہ ختم کرتے اس کے بالکل قریب ہوتا جھکا تھا۔ سکون کی زندگی گزارنا چاہتی ہو تو بھول کر بھی کبھی میرے یا میری کمپنی کے آس پاس آنے کی سوچنا بھی مت۔ زمین سے 70 فٹ نیچے لے کر جا کر دفن کروں گا۔ صدیوں تک تو کوئی تمہاری ہڈیاں تک دریافت نہیں کر پائے گا۔ ضرور بابر خان کے بڑے بیٹے نے تمہارے سوال کا جواب نہیں دیا ہوگا، لیکن میں ہمیشہ سے کہنا چاہتا تھا، میں شریم بابر خان ہوں، جسے دنیا شیر روح سیاہ کے نام سے جانتی ہے۔ روح سیاہ، خطرناک حد تک سرد لہجے میں کہتا وہ پیچھے ہٹا اور پلٹ گیا۔ صوفیہ پتھر کا بت بنی کھڑی تھی۔ امش اور ہیزل عجیب ششپنج میں گھرے تھے۔ پہلے کی نسبت شیر اب بالکل پرسکون نظر آ رہا تھا۔ بالوں کو ہاتھ سے سمیٹتا وہ ایک جانب صوفے پر بیٹھا تھا۔ دفتن ایک قداور شخص اس کے پاس آیا۔ وہ 30 کے لگ بھگ کا سانولی رنگت اور پرکشش نقوش کا حامل تھا۔ ایلن دبوس، ایس آر۔ شیر کا لہجہ نرم تھا۔ وہ شیر کے سامنے والے صوفے پر بیٹھا اور آہستگی سے مسکرایا۔ شیر کی آنکھیں بھی مسکرائی تھی۔ کافی دیر سے انتظار کر رہا تھا۔ مجھے اندازہ ہے، شیر نرمی سے بولا۔ مجھے آپ سے ملنے کا کہا گیا تھا۔ وہ ذرا ہچکچایا تھا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ شیر نے سوال کیا۔ اس نے آس پاس دیکھتے کنپٹی کھجائی اور مزید قریب ہوا۔ نور الاسد، تمہارا نام بہت خوبصورت ہے۔ شکریہ کمانڈر، وہ جھیم کر مسکرایا۔ کب سے کام کر رہے ہو؟ میں 4 سال سے۔ آپ؟ 15 سال سے، شیر نے کہا۔ ایلن بری طرح چونکا۔ 15 سال؟ حیران کیوں ہو؟ شیر آہستگی سے ہنسا، اپنے دستانے اتارنے لگا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ مسلمان ہیں۔ میں آپ سے پچھلے 4 سالوں سے ملنا چاہتا تھا، لیکن مجھے اجازت نہیں مل رہی تھی۔ میں صرف اتنا جانتا تھا کہ آپ دنیا کے مشہور بزنس مین ہیں۔ مجھے کچھ عرصہ قبل ہی معلوم ہوا کہ آپ کمانڈر ہیں۔ کیا آپ بھی سائبیریا آئے ہیں؟ میں سائبیریا سے آیا ہوں۔ 12 سال کی عمر میں ایک گینگ کے ہتھے چڑھ کر دبئی لایا گیا تھا۔
مجھے کبھی بھی امید نہیں تھی کہ میری زندگی کبھی ایسا موڑ لے گی۔ میں آغاز میں کافی ڈرا ہوا تھا۔ مجھے لگا میں مارا جاؤں گا۔ وہ جذباتی انداز میں کہتا چپ ہوا اور پھر یکدم شرمندہ ہوا۔ اوہ! میں کیا باتیں لے کر بیٹھا؟ نہیں نہیں بولو، میں سن رہا ہوں۔ شیر مسکرایا۔ کیا آپ کو کبھی ڈر نہیں لگتا؟ آپ تو ایک بہت بڑی شخصیت ہیں، جتنا سنا تھا اس سے زیادہ پر اثر ہے۔ یہاں سب ہی آپ کے متعلق باتیں کر رہے ہیں اور ہر کوئی آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ وہ متاثر تھا۔ شیر آہستگی سے ہنس دیا۔ مجھے ڈر کیوں لگے گا؟ میرا مطلب آپ کا تعلق تو دنیا مختلف لوگوں سے ہے نا؟ اور آپ کا بزنس فرق نہیں پڑتا۔ تمہارا کیا بزنس ہے؟ میں ہوٹلز کی چین میں عرب امارات میں۔ مجھے آپ سے ملنے کا کہا گیا تھا۔ میں تمہارے کاروبار میں سرمایہ کاری کروں گا۔ شیر نے جیب میں ہاتھ ڈال کر اپنا کارڈ نکالا اور اس کی جانب بڑھایا۔ اس کی آنکھیں بے یقینی سے پھیلیں۔ واقعی؟ کوئی ڈلیوری وغیرہ؟ میرا مطلب نہیں، ہم بزنس کریں گے، باقی کی باتیں کسی بزنس میٹنگ میں۔ شیر اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کا کندھا تھپتھپایا۔ اس کارڈ کی پشت پر میرا ذاتی نمبر ہے، مجھ سے پہلے اس پر رابطہ کرنا۔ شکریہ کمانڈر، لیکن یاد رہے بزنس ذاتی مفادات کے لیے نہیں ہوگا۔ جی جی کمانڈر، میں سمجھتا ہوں۔ ایلن بھی فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور جھک کر اس سے ہاتھ ملایا۔ شیر جو اپنے دستانے پہن رہا تھا اس سے ہاتھ ملا کر آگے بڑھ گیا۔ اس نے اندر داخل ہوتے اپنا بیگ وہیں رکھا اور جھک کر جوتے اتارنے لگا۔ اسی پل طوبا لیونگ روم سے ہوتی گیٹ کے پاس آئی۔ حاشر پر نگاہ پڑتے ہی وہ ٹھٹکی اور پھر فوراً ہی زیر لب ماشاء اللہ کہتی دبے لہجے میں مسکرائی اور اس کے ہاتھ سے شاپر لیا۔ کیسی ہیں؟ جوتے اتارتا بیگ لیے وہ اندر کی جانب بڑھا۔ ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں کمانڈر؟ طوبا نے آنکھیں موند کر اس کے وجود سے اڑتی خوشبو اندر اتاری اور لب بھینچتی اس کے پیچھے اندر آئی۔ یہ کیا ہے؟ طوبا نے شاپر کھولتے ہوئے پوچھا۔ مجھے لگا ہی تھا کہ آپ جاگ رہی ہوں گی۔ کافی اور کوکیز ہیں، باقی سب سو رہے ہیں؟ حاشر کہتے اپنا کوٹ اتارنے لگا۔ کمانڈر ایک منٹ پلیز، کیا میں آپ کی ایک پکچر لے سکتی ہوں؟ وہ نچلا لب دانتوں میں دبائے شرمندہ انداز میں بولی۔ جی؟ حاشر نے الجھ کر سوال کیا۔ پکچر؟ آپ کی؟ کیوں؟ اس نے کوٹ نہ اتارا، وہیں صوفے پر بیٹھ گیا۔ پہلے پکچر لے لوں؟ وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ حاشر نے اس بات میں گردن ہلائی۔ طوبا تیزی سے اندر کی جانب بھاگی۔ حاشر نے آہستگی سے سر جھٹکا اور کافی کا ایک ڈسپوزیبل گلاس نکال کر لبوں سے لگا لیا۔ کیا اتنا بھی پیارا ہوتا ہے کوئی اللہ؟ طوبا پرجوشی سے بڑبڑاتی اپنے بیگ سے کیمرہ نکال رہی تھی۔ میں صدقے۔ طوبا پر اشتیاق سے حاشر کو تصور میں لائے خوشی سے چہک رہی تھی۔ اف، کہیں ان کا موڈ نہ بدل جائے۔ ویسے کمانڈر بھی جانے کیا سوچتے ہوں گے، لیکن فی الحال اگر میں یہ سوچنے لگی تو مجھے کمانڈر کی ایسی تصویر پھر کبھی نہ ملتی۔ آخرکار میرے پاس کوئی انتخاب نہیں تھا۔ وہ اپنے آپ سے باتیں کرتی باہر لیونگ روم میں آئی جہاں وہ کافی پیتا فرش کو گھور رہا تھا۔ لیٹ اٹ بی اے رینڈم کلک۔ طوبا نے آگے بڑھنے کی بجائے وہیں رک کر کیمرہ سیٹ کیا اور حاشر کی تصویر بنائی۔ فلیش پر حاشر چونکا۔ بنا لی؟ میں فریش ہو جاتا ہوں۔ وہ اپنے مخصوص نرم انداز میں کہتا کافی کا کپ لیے اٹھنے لگا۔ دیکھیں گے نہیں کہ کیسی آئی ہے؟ طوبا نے مسکراہٹ چھپاتے بولا۔ حاشر جواب دیے بغیر کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ طوبا نے بے اختیار مسکراتی صوفے پر اچھلی تھی۔ کاش میں بھی ایک ان کے ساتھ لے سکتی، لیکن وہ اور عجیب لگتا۔ طوبا یکدم اداس ہوئی، پھر فوراً ہی آنکھیں چمک اٹھی۔ اس نے کیمرے میں لی گئی حاشر کی دونوں تصویریں باری باری دیکھی، پھر مسکراتے کافی کا کپ نکالنے لگی۔ پتہ نہیں کتنی خوبصورت لڑکیوں نے انہیں دیکھا ہوگا۔ وہاں وہ رشین بیوٹی کوئن بھی تھی، اس نے بھی دیکھا ہوگا۔ میرے کمانڈر ہیں ہی اتنے شاندار، کوئی چاہ کر بھی نظر انداز نہیں کر پایا ہوگا۔ وہ منہ بسورے بڑبڑا رہی تھی۔ یقیناً وہاں موجود تمام مردوں میں سب سے زیادہ کلاسی میرے کمانڈر تھے۔ وہ پھر پرجوش ہوئی۔ وہ اپنے آپ سے باتیں کرتی مسکراتی تو کبھی منہ بسورے ہوتی، بڑبڑانے لگتی، لیکن اس کے پھولے گالوں کی سرخی اور بڑی بڑی آنکھوں کی نایاب سی چمک اسے اس پر دنیا کا سب سے انوکھا اور خوبصورت رنگ دے رہی تھی۔ اس کے بھورے شانوں تک کٹے بال اس کے چہرے پر تھے جنہیں وہ عادتاً بار بار کانوں کے پیچھے اڑستی تھی۔ برج الخلیفہ کے آس پاس دور دور تک سیکیورٹی نافذ کی گئی تھی۔ متعین کردہ حدود تک صحافیوں کا جمع غفیر تھا۔ ایسا دن سالوں میں آتا تھا۔ براہ راست شیر ایسی تقاریب میں صحافیوں کے سامنے بہت کم آتا تھا۔ جی باس، نہیں سیکیورٹی سخت ہی ہے۔ امش گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ کس نے کہا تھا پبلک میں نکلنے کا اسے؟ کہاں سنتے ہیں ماسٹر میری؟ امش نے دل ہی دل میں شیر کو گالیوں سے نوازتے بظاہر بے بسی سے کہا۔ نگاہیں باہر ہر طرف پھیلے جی ایف ایس آر کے گارڈز پر تھیں۔
तभी एक जानब से डैनियल दौड़ता आया, कान में माइक्रोफोन लगा था। मास्टर, मैं अंदर आऊं? हाँ, अंदर आओ। कहाँ जा रहे हो? अमिश ने उससे सवाल किया। मास्टर को कंपनी देने। पूरे 4 साल बाद वो मीडिया का सामना करने वाले हैं। और आपको तो पता है ना, इनको कैमरों के सामने मेरे जैसे हैंडसम बंदे की कंपनी चाहिए। तुम भी अपने मास्टर की तरह खुद पसंद हो। इनके जैसे ना होता तो इनके साथ क्यों होता? उसने दांत दिखाते कहा। चलो अंदर जाओ, रूसी बेरे। ओके, जाता हूँ। अरबी अंधे घोड़े। वो आंख दबाता अंदर की जाने बढ़ा। अमिश बेख्तियार हंसा। डैनियल अपना कोट दुरुस्त करता अंदर की जाने बढ़ा। अंदर एक हाल में शेर खड़ा नजर आ रहा था। करीब ही हेजल खड़ी थी। मैं आ गया मास्टर। अच्छा किया। शेर गहरी सांस लेते कहा। डैड तुम्हारे फैसले से हरगिज खुश नहीं है, लेकिन मैं एक्साइटेड हूँ। हमारे रिश्ते पर दोबारा अच्छी कारोबारी दोस्त वाला बयान मत देना। हेजल ने उसे खबरदार किया। अच्छा, तुम्हारा अच्छा मशकूक है सार। मैं भी मशकूक हूँ। मैं तुम्हारा मुंह बोला भाई हूँ। बकवास मत करो। हेजल ने उसकी पसली में कोहनी रसीद की। शेर ने उसे घूरते अपना मोबाइल जेब में डाला। डैड की कॉल आ रही है दोबारा। तुम्हारे बाप को सुकून नहीं है। शेर ने मुंह बनाया। लगता है कंपनी की पूरी सिक्योरिटी फोर्सेस को यहीं भेज दिया है। शेर ने ग्लास वॉल से बाहर झांका। जी डैड, मैंने तो नहीं कहा था। झूठ बोल रही है ये, इसी ने शो ऑफ करने के लिए मीडिया जराये को इतला दी है। शेर बुलंद आवाज में बोला। हेजल ने सख्त होकर उसे देखा और जेर लब उसे एक गाली से नवाजा। वो कोई खिलौना नहीं है हेजल, जानती हो तुम इसे कितनी सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। गोल्डन सख्त लहजे में बात कर रहा था। लेकिन डैड, तुमसे मैं इस बारे में बात करूंगा। लड़के को फोन दो। वो मेरा फोन क्यों नहीं उठा रहा? गोल्डन ने खफकी से कहा। डैड बात करना चाहते हैं। हेजल ने कटीले लहजे में कहकर अपना फोन इसकी जानिब बढ़ाया। शट इट, आई डोंट वांट टू टॉक राइट नाउ। शेर ने फोन पीछे करते कहा। पहले ही इनका मूड ऑफ है। हेजल ने दोबारा फोन उसकी जानिब बढ़ाया। एज इफ आई केयर। शेर ने सर झटक कर रुख फेर लिया। सर, सिक्योरिटी क्लियरेंस हो चुकी है। अब आप लोग आ सकते हैं। इसी पल सिक्योरिटी हेड ने आकर डैनियल से कहा। शेर ने हेजल को इशारा किया और बाहर की जानिब बढ़ने लगा। हेजल ने ठंडी सांस ली और तेजी से उसके हम कदम हुई और इसके बाजू में हाथ डाल लिए। इसके बाहर निकलते ही गार्ड्स ने इन्हें हर तरफ से घेर लिया। लातादाद कैमरों की रोशनियां इन पर पड़ रही थी। शेर ने सीधे हाथ से अपनी पेशानी से बाल सवारते हाथ उठाकर जीत का निशान बनाकर कैमरों की जानिब देखकर हाथ हिलाया। हेजल ने भी अपने कैमरों की जानिब देखकर मुस्कुराते हुए हाथ हिलाया था। कुछ आगे जाने पर मीडिया के बड़े बड़े नाम सामने आए थे। मिस्टर एस आर, मीडिया एरेंस की कोई खास वजह? काफी अरसे बाद मुलाकात पर हालचाल पूछा जाता है। वो हंसते हुए बोला। इसके जवाब पर बेइख्तियार कहकहे गूंजे थे। इस बार आप किस नई सनत पर सरमाया करने का इरादा रखते हैं? जहां मुझे लगेगा जीएफएसआर को होना चाहिए, मैं उसे वहां तक गिर जाऊंगा। अगला इरादा फिजाओं में इस नाम को लेकर जाने का है। मिस हेजल, आपका नाम भी फैशन इंडस्ट्री में दिन रात ऊंचाई की जानिब बढ़ रहा है। हाल ही में आपने कॉस्मेटिक्स की जानिब कदम बढ़ाया है। जीएफएसआर के मेन बिजनेस से दस्तबरदारी का इरादा है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तीसरी चौथी मंजिल पर पहुंचकर इमारत की निचली मंजिलें तोड़ दी जाती हैं। मिस्टर एस आर, आप और मिस हेजल की जोड़ी तो बिजनेस वर्ल्ड में काफी पसंद किया जाता है। इसके बारे में क्या कहेंगे? हम अच्छे बिजनेस फ्रेंड्स हैं। मैं दोस्तियां रखना पसंद करता हूँ। हेजल ने बमुश्किल तासुरात मुतदिल रखे। दिल ही दिल में शेर को खूब गालियों से नवाजा जा रहा था। सुना है आपको क्लबिंग का भी शौक है, पर मशहूर है आप शराब नोशी नहीं करते। हाँ, मैं शराब नोशी पसंद नहीं करता। तो फिर क्लब्स? एक सहाफी ने हंसते हुए कहा। वहां मैं खूबसूरत लड़कियां देखने जाता हूँ। वो मुस्कुराते हुए बोला। एक बार फिर हंसी का तूफान उमड़ आया था। हेजल ने भी मसनूई कहकहा लगाया। सर, आप अपना चेहरा दिखाना कब पसंद करेंगे? मुझे आपका चेहरा याद है। 4 साल पहले भी आपने यही सवाल किया था। 4 साल गुजर गए, जरूर आप मेरा जवाब भूल चुके होंगे। दरअसल बात यह है कि मैं नहीं चाहता मेरी गैर मामूली खूबसूरती देखकर कोई एहसास कमतरी का शिकार हो जाए। उसने हंसते हुए जवाब दिया। सब फिर हंस दिए थे। आपके हवाले से मशहूर है कि आप गैर मामूली सलाहियतों के हामिल इंसान हैं। नहीं नहीं, मैं सांस लेते हुए आग नहीं उगलता, ना आंखों के इशारों से लोगों को पत्थर बनाता हूँ। शेर ने मुस्कुराते लहजे में कहा था। डैनियल ने बमुश्किल तासुरात संजीदा रखे हुए थे, वरना उसे इस वक्त हंसी जोरों से आ रही थी। आपका अडॉप्टिंग फादर गोल्डन फॉक्स के हवाले से मशहूर है कि वो जाइनोसिड लॉबी में इन्वेस्टिंग कर रहे हैं।
मैं पहली दफ़ा आपके मुँह से सुन रहा हूँ। मैं सख्त कारोबारी असूलों का पाबंद हूँ, ऐसे मामलात पर तवज्जो नहीं देता। लेकिन ज़ाती तौर पर शिद्दत पसंद तंज़ीमों के खिलाफ हूँ। आप खुद भी यहूदी कारोबारी शख्सियात से ताल्लुक अच्छे रखने में दिलचस्पी नहीं रखते। क्या ये सच है? मेरा पर्सनल असिस्टेंट डैनियल भी यहूदी है। डैनियल, से हाय। शे ने डैनियल के कंधे पर हाथ रखा। डैनियल ने मुस्कुराते हुए वाक़तन हाय कहा। मजमा एक बार फिर कहकहों से गूंज उठा। ज़रूर ये बयान डेविड मैकरोन और खालिद अरब ने दिया है। लगता है वो सिफ़ारिश रद्द होने पर ख़फ़ा हो गए हैं। क्या मतलब? क्या आप डेविड मैकरोन और मोहम्मद खालिद की सिफ़ारिशें रद्द कर चुके हैं? नहीं, मेरा मतलब ये है कि मैं सिफ़ारिशें कबूल नहीं करता। कारोबार अपने बलबूते पर किया जाता है, सिफ़ारिशों की बुनियाद पर नहीं। मेरे तमाम हरीफों और हामियों को मेरी नेक तमन्नाएँ। आज के लिए बस इतना ही। शेर ने डैनियल को इशारा किया। रास्ता खाली होता गया। शेर मज़बूत चाल चलता आगे बढ़ता गया। हेज़ल भी उसके साथ ही आगे बढ़ी थी। वह हनूज़ कैमरों की रोशनियों की ज़द में थे। शेर मास्क के पीछे मुस्कुराया। क्या तुम्हें इन दोनों के नाम लेना ज़रूरी था? हेज़ल ने खफगी से कहा। हाँ, जापान वाले ट्रिप पर खालिद ने मुझसे बदतमीज़ी की थी। डेविड ने डैनियल से बदतमीज़ी की थी। क्या तुम्हारे साथ भी किसी ने मिसबिहेव किया है? लेट मी नो। आई विल किक देम आउट फ्रॉम बिज़नेस वर्ल्ड। शेर ने आंख दबाते हुए कहा। हेज़ल ने थकनज़दा सांस खारिज करते सर सीट की पुश्त से लगा दिया। तुम्हारे साथ गुज़ारा करना किसी के बस की बात नहीं है। इसके बावजूद तुम साल में 1200 मर्तबा मुझे प्रपोज़ करती हो हेज़ल। शेर ने बेसाख्ता जवाब दिया। फ्रंट सीट पर बैठा डैनियल अब की बार अपना कहकहा नहीं रोक पाया था। डैनियल, क्या तुम मरना चाहते हो? हेज़ल धाड़ी। आई एम सॉरी मैम। डैनियल फौरन शर्मिंदा हुआ। शेर ने भी सीट की पुश्त से टेक लगा लिया। हेज़ल पेशानी पर कई बल दिए बैठी थी। हाशिर प्रोजेक्टर के सामने खड़ा था। बाल पीछे की तरफ किए सफ़ेद हाईनेक और खाकी रंग की ढीली पतलून पहना हुआ था। तुबा की सारी तवज्जो प्रोजेक्टर पर नजर आने वाले फाइल की प्रोफाइल पर थी, जहां हाशिर बाबर खान अंग्रेजी हर्फ में लिखा हुआ दिखाई दे रहा था। सोफा पर टीम के बाकी अरकान भी बैठे नजर आ रहे थे। जैसा कि मुझे उम्मीद थी, अल्लाह के करम से वैसे ही हुआ। पहले हम SR की बात करेंगे। उसने 15 सालों में फ़कत 6 दफ़ा सहाफ़ियों का सामना किया है। कल रात 7वीं दफ़ा उसने मीडिया पर बयान दिया है। ये सुने। हाशिर ने शेर का बयान चलाया। उसके जवाबात नोट कर लें सब। हाशिर ने कहा। इन सब ने अपनी अपनी नोटबुक निकाल ली। हाशिर लैपटॉप में कुछ देखने लगा। ये 3 मिनट की गुफ्तगू है। अब आप सब इस बयान पर अपना अपना नजरिया पेश करें। हाशिर करीबी स्टूल पर खींचकर बैठ चुका था। मुझे एक बात समझ नहीं आई। डेविड मैकरोन और खालिद अरब तो उसकी अपनी कंपनी के लोग नहीं हैं। क्या उसने अपना नुकसान नहीं किया इन्हें मीडिया के सामने यूं जाहिर करके? अरीब ने कहा। इस वक्त GFSR दुनिया की सबसे बड़ी प्राइवेट लिमिटेड है। दुनिया भर के कई ममालिक इससे फ़ायदा हासिल कर रहे हैं और डेविड मैकरोन जैसे टाइकून भी SR के सामने ज़रा बराबर है। इनके ना होने से इन्हें ही फ़र्क पड़ेगा। GFSR के लोग अब शेर की नापसंदीदगी देखते इनसे ताल्लुकात तोड़ने लगेंगे और GFSR के निकले कारोबारी दुनिया में भटकते रहेंगे। इन्हें कोई नहीं पूछेगा। हाशिर ने वजाहत दी। और ये SR का अपना तरीका है अपनी भड़ास निकालने का। तूबा ने नोटबुक पर कुछ लिखते हुए कहा। बिल्कुल ऐसा ही है। ये असूलों का पक्का लेकिन एक चालाक किस्म का शख्स है। औरतों का शौकीन भी लगता है। अरीब ने नुक्ता उठाया। ये अहम नहीं, लेकिन उसे भी लिख लें। मेरी इससे काफ़ी इससे ज़्यादा तवील गुफ्तगू हुई है। इसकी अंग्रेज़ी में रूसी और अरबी ज़बान की झलक है। वो ज़हन भटकाने में माहिर है। चर्ब ज़बान है। मेरी ज़िंदगी में आने वाले तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा तेज़ और शातिर इंसान है ये। इसका कद 6 फुट 6 इंच है। वो अरबी खुशबुओं का इस्तेमाल करता है। उसकी आंखों में जदीद किस्म की चिप वाले लेंस लगे हैं। इसने मेरी तरह तकरीब के तमाम चेहरों को रिकॉर्ड किया है। इसके कान छिदे हुए हैं। इसके हाथ और टांगें लंबी हैं। इसके पैर भी एक आम इंसान से ज़्यादा बड़े हैं। तुबा की निगाहें इसके हाथों से होती इसके पैरों पर गई थी। इसके हाथ पैर भी आम लोगों की निस्बत बड़े थे। इसकी पलकें दराज हैं, लेकिन इसने आंखों की सर्जरी कराकर अपनी आंखों की साख्त तब्दील की है। तुबा समेत इन बाकी तीनों का मुंह भी हैरत से खुला रह गया। लेकिन कभी वो बड़ी आंखों का मालिक रहा होगा, यानी अब उसकी आंखों की साख्त लंबाई में जाती महसूस हो रही है। इसकी बाईं आंख के ऐन नीचे एक निशान है, जैसे कोई नुकीली चीज लगी हो। शायद इसी वजह से उसने ऐसी सर्जरी करवा रखी है। ये एक मुमकिन ख्याल है। जिस कदर वो फैशन का दिलदादा हो सकता है, उसने अपनी पसंद से आंखों की साख्त तब्दील की हो। इसकी पूरी कोशिश थी कि मैं इसकी शख्सियत की परतें ना पलट सकूं। ना वो ज़ाहिरी तौर पर अपनी शख्सियत ज़ाहिर करने का हामी है। इसलिए वो ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करता है कि जो उसे देखे। वो फ़कत इसके जिस्म पर मौजूद कीमती और नायाब चीज़ों को ही देख सके।
جیسے کہ اس کی परफ्यूम, इसके आला मटेरियल का लिबास, असली चमड़े के जूते, इसका वो मास्क जिस पर सफ़ेद सोने से इसका नाम लिखा है। आप अपनी शख्सियत को छुपाने के लिए आम चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस तरह वो भी अपनी असल शख्सियत को छुपाने के लिए कीमती साज़ो-सामान से अपनी शख्सियत को सजा लेता है, ताकि देखने वाला उसकी चमक-दमक में ही उलझ जाए, इसकी ज़ात की गहराइयों में जाने की कोशिश ना करे। ग्रेट, बिल्कुल ऐसा ही है। हाशिर ने सताइशी अंदाज अपनाते तुबा के मुशाहिदे को सराहा। अरीब ने मुस्कुराहट दबाकर हनैन की जानिब देखा। हनैन ने आंखों ही आंखों में उसे खबरदार किया। मनान खामोशी से उनकी गुफ्तगू सुनता सारे अहम नुकात नोट कर रहा था। आपने उसे अपनी तरफ मुतवज्जो कैसे किया? तुबा ने सवाल किया। मशकूक बनकर, मुझे यकीन था वो मुझे पहचान देगा। मैंने बार बार उसे अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए उस पर अपनी नजरें जमाई रखी और अपनी तवज्जो तकरीब से बिल्कुल हटा ली। अगर इसकी जगह कोई और होता तो सिक्योरिटी को अलर्ट करता, लेकिन वो खुद मेरे पास चला आया। इसका मतलब ये है कि वो खतरनाक हद तक निडर है। उसके हिस्से भी बहुत तेज हैं। वो तासुरात छुपाने में माहिर है। वो बेवकूफ़ बनाने का आदी है। ये तो बहुत खतरनाक किस्म का शख्स है कमांडर। क्या हमारे लिए इन्हें जानना आसान होगा? किसी इंसान को काबू करने के लिए सबसे पहले उसकी ताकत का अंदाज़ा लगाओ, फिर उसकी कमज़ोरियाँ जानो और फिर उसकी ताकत और कमज़ोरियों को आपस में उलझाकर उसे दबोच दो। हम इसकी ताकत का अंदाज़ा लगा चुके हैं। ज़रूर इसकी कमज़ोरी इसका कारोबार है। अरीब ने ख्याल ज़ाहिर किया। हो सकता है, लेकिन इसके ताल्लुकात, इसके राज़, इसकी कोई कमी भी हो सकती है। आपकी क्या कमज़ोरी है कमांडर? तूबा ने बेसाख्ता सवाल किया। हाशिर यकदम चुप हुआ और तूबा की जानब देखा। मनान मनान, हनैन और अरीब ने उसे यूं देखा जैसे उसकी ज़हनी हालत पर शक हो। मेरा इससे मुवाज़ना मत करें। चंद बातें यकसा होने का ये मतलब नहीं कि हमारी ताकत और कमज़ोरियाँ भी यकसा हों। लेकिन आपकी तसल्ली के लिए मैं बताता चलूँ कि कोई भी अपनी कमज़ोरी ज़ाहिर नहीं करता, लेकिन ताकत ज़ाहिर करने का कोई मौका नहीं जाने देता। बेवकूफ़ होते हैं ऐसे लोग जो सोचते हैं कि इनकी ताकत को जानकर लोग इनकी कमज़ोरियों का अंदाज़ा नहीं लगा सकेंगे। ये आप लोगों के लिए एक टिप है। इसे हमेशा याद रखें कि किसी की ताकत जानकर इसकी कमज़ोरियाँ जानना बहुत आसान हो जाता है। अगर किसी की ताकत का अंदाज़ा लगा लिया, तो समझ लें पहला लेवल पार हो गया। हमें एसआर की सारी ताकत का अंदाज़ा नहीं हुआ अभी। जितना जितना जानते हैं उसकी बुनियाद पर आगे बढ़ेंगे। कमांडर, आपकी कमज़ोरी बताऊँ मैं? तुब्बा फिर बोली। हाशिर चौंका और उस बात में गर्दन हिला दी। ये नोट करने की ज़रूरत नहीं। मैं सिर्फ़ एक अंदाज़ा लगा रही हूँ ताकि एसआर और बाकी लोगों के मामले में भी ऐसे हवा में तीर चलाकर हम कुछ प्रोग्रेस हासिल कर सकें। इन सब ने इस बात में गर्दन हिला दी। कमांडर, आपकी कोई अहम कमज़ोरी नहीं है। आपको अपनी कमज़ोरियों पर और अपनी ज़ात पर बहुत ज़्यादा काबू है। आपकी ज़हनी और जज़्बाती ताकत आपकी जिस्मानी ताकत से कई ज़्यादा है। आपको इंसानी नफ्सियात पर काफ़ी ज़्यादा मालूमात हासिल हैं। आप पर हमला करना और आपको बेवकूफ़ बनाना मुश्किल है। अब आप जब ये ज़ाहिर करते हैं कि आपने कुछ नहीं सुना, तब आप सब कुछ सुन रहे होते हैं और जब ज़ाहिर करते हैं कि आपने कुछ नहीं देखा, तब भी आप सब कुछ देख रहे होते हैं। वो चुप हुई। हाशिर ने आंखें सुकेड़कर तूबा की जानिब बगौर देखा। ये पहली दफ़ा था। तूबा का दिल तेज़ी से धड़का। वो फ़ौरन जुज़-बुज़ हुई। मिस तूबा, आप खतरनाक हद तक शाहिद बनेंगी आगे जाकर। ग्रेट। इसी तरह काम करती रहें। लेकिन ये मुशाहिदे नहीं हैं। मुशाहिदे गलत हो सकते हैं। मैंने यकीनी बयान दिया है और मुझे यकीन है मेरी तमाम बातें दुरुस्त हैं। वो तुनक कर बोली। हाशिर ने मुस्कुराहट रोकने को अपनी ज़बान अंदर ही अंदर हरकत दी और अपना रुख प्रोजेक्टर की जानिब मोड़ा। अब तकरीब में आने वाले मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया कमांडर। तो वह बाकायदा एहतजाज पर उतर आई थी। हाशिर ने अब की बार मुस्कुराहट नहीं दबाई। आगे बढ़े। ये लिस्ट तमाम मेहमानों की। मैं आपसे जवाब ज़रूर लूँगी। वो चिढ़कर बड़बड़ाई और नोटबुक संभाल ली। इन सब के चेहरों पर मुस्कुराहट थी सिवाय तूबा के। जन्नत बैकपैक कमर में डाले हाथ कानों में हेडफोन लगाए, दोनों हाथ जैकेट की जेब में अरसे इस खाली सुनसान सड़क पर नाक की सीध में चल रही थी। वो 2 दिन कब्ल वाशिंगटन आई थी और आज इस इलाके की तरफ आई थी। सड़क वही थी जिसके दोनों अतराफ घने जंगल थे। सड़क पर दरख्तों से गिरे सूखे पत्तों का अंबार था जो उसके जूतों तले आकर चुरमुरा रहे थे। काफी देर चलने के बाद वो एक तरफ आ रुकी और निगाहें उठाकर सीधे हाथ की तरफ लगे दरख्त को देखा। ये वही मजबूत शाखों वाला दरख्त था जिस पर कभी उसने और शेर ने तस्वीर बनवाई थी। शेर को यह दरख्त पसंद था। उसके पत्तों की साख्त उसे पसंद थी। वो अक्सर स्कूल से वापसी पर यहाँ से पत्ते लिया करता था। उसने भी झुककर कुछ पत्ते चुन लिए। कितना खुश और मुतमईन था वो, जन्नत बड़बड़ाई।
آواز بدل کر مجھ سے ملتے ہو یا آواز بدل کر دنیا کے سامنے آتے ہو؟ خیر، جو بھی ہے۔ اس نے گہری سانس لی اور قدم تیز کر دیے۔ شیر نے اس کی ای میل کا جواب نہیں دیا تھا۔ کم از کم اب اسے یقین تھا کہ وہ شیر ہے۔ خیالوں کا ہجوم منتشر کرتی وہ سامنے کی جانب دیکھتی آگے بڑھ رہی تھی۔ پرائیویٹ پراپرٹی کا بورڈ قریب آ پہنچا تھا۔ کچھ آگے جا کر دو اہلکار دکھائی دیے۔ جنت نے جیکٹ کی جیب سے اپنا آئی ڈی کارڈ نکال کر سامنے کیا۔ ویلکم مس، اہلکاروں نے ادب سے کہا۔ جنت سر ہلا کے آگے بڑھی اور دور سے ہی گرین مینشن دکھائی دے رہا تھا۔ جو وہ آگے بڑھ رہی تھی اس کے قدموں کی لرزش بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ کئی منٹ چلنے کے بعد وہ آخرکار گیٹ کے قریب پہنچی اور نگاہیں گھما کر آس پاس دیکھا۔ کبھی یہاں نرم اور قیمتی گھاس بچھائی جاتی تھی اور اب کھار اور خردرو جھاڑیوں اور جنگلی گھاس کا راج تھا۔ گرین مینشن کا بیرونی احاطہ ہنوز خاردار تاروں سے گھیرا تھا۔ وہ گیٹ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ فضا میں گیٹ کی تیز گھڑ گھڑ کرتی آواز گونجی۔ لان کا بھی یہی حال تھا۔ گھاس گھٹنوں سے بھی اونچی تھی۔ وہ آہستگی سے مسکراتی اس تالاب تک آئی جہاں کبھی خوبصورت نایاب مچھلیاں تیرتی پائی جاتی تھیں۔ اس نے اپنا بیگ کھولا اور کیمرہ نکال کر تصاویر بنانے لگی۔ نو فوٹوگرافی۔ اس کا بورڈ سامنے لگا منہ چڑھا رہا تھا۔ وہ تالاب سے ہوتی اندر کی جانب بڑھی ہی تھی جب اس کا فون بجنے لگا۔ ہیلو ڈیڈ، گرین مینشن میں کیا کر رہی ہو تم جنت؟ سیر سپاٹے کرنے آئی ہوں۔ رمیش کے سخت لہجے کا جواب اس نے اسی سختی سے دیا تھا۔ تمہیں واشنگٹن آنے کا کس نے کہا تھا؟ میرے دل نے، وہ لاپرواہی سے کہتی اندر داخل ہوئی۔ کس سے پوچھ کر تم نے آرٹ پیلس میں ایگزیبیشن بک کروائی ہے؟ مجھے تو ڈر ہے کہ ڈیڈ کسی دن مجھے سانس لینے کے لیے بھی آپ کی اجازت درکار ہوگی۔ 26 سال کی پڑھی لکھی با اختیار لڑکی ہوں میں، کوئی 11 سال نہ سمجھ بچی نہیں جسے آپ چابی والی گڑیا کی طرح ٹریٹ کریں گے تو وہ خود کو گڑیا سمجھنے لگے گی۔ وہ سرد بھری سے بولی۔ جنت، میری بات ختم نہیں ہوئی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے میرا کریڈٹ کارڈ بینک اکاؤنٹ قابو کرنے سے بھی میں قابو ہو جاؤں گی؟ اب مزید میں اپنا کام دنیا سے چھپا کر خود کو ضائع نہیں کر سکتی۔ مجھے میری مرضی سے رہنے دیں یا یہ سمجھ لیں کہ بیوی کے ساتھ بیٹی بھی مر چکی ہے۔ تمہاری جان کو خطرہ؟ بھاڑ میں گیا خطرہ۔ خطرہ ہوتا تو ہیزل کو ہوتا جو GFSR کے جنرل ڈائریکٹر کی بیٹی ہے۔ اگر گولڈن فاکس کی بیٹی کو کچھ نہیں کہہ رہا تو امش البانی جو ساری عمر گولڈن فاکس کے تلوے چاٹتا رہا ہے، اس کی بیٹی کون ہے؟ کیا کرتی ہے؟ کسے پرواہ ہوگی؟ مجھے بیوقوف بنانا بند کریں۔ اس نے غورا کر کہتے فون بند کر دیا۔ فون دوبارہ بجنے لگا لیکن جنت نے بجنے دیا۔ لاپرواہی سے مینشن میں ٹہلتی وہ تصاویر بناتی رہی۔ وہ قدرے پرسکون اور مطمئن دکھائی دے رہی تھی۔ شیر کاؤچ پر اوندھے منہ لیٹا ہوا تھا۔ سامنے ویڈیو کال چل رہی تھی۔ شرٹ پہنو اپنی، مجھے زہر لگتا ہے تمہارا یہ کافرانہ نشان۔ جلے مت، شیر نے منہ بنا کر کہا اور اپنے سینے پر بنے ٹیٹو پر ہاتھ پھیرا۔ میڈیا پر کیوں آئے تھے؟ سارا گلوبل میڈیا تمہاری تصاویر سے بھرا پڑا ہے۔ بابر خان ناپسندیدگی سے بولا۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے بابا۔ Adopted son of Golden Fox, Sher Russia appeared on media after 4 years. یہودی باپ کا مسلمان بیٹا جس کا باپ ابھی زندہ ہے، مرا نہیں ہے۔ بکواس نہ کریں۔ چھوڑ، سب کچھ آ جاؤ میرے پاس اب۔ اور کتنی دولت چاہیے؟ پچھلے 5 سالوں سے دنیا کی امیر ترین شخصیات کی فہرست میں پہلے نمبر پر ہوں۔ مجھے یقین ہے یہ سب چھوڑنے کے بعد بھی تم پہلے نمبر پر ہی رہو گے، مگر میں مزید تمہیں اس یہودی لابیسٹ کے ساتھ نہیں دیکھنا چاہتا۔ تو کون سا میں اس کی فیملی کے ساتھ فوٹو بنواتا ہوں؟ مہینوں میں ملاقات ہوتی ہے۔ ایک تو میرے اصلی اور نقلی باپ کی ایک دوسرے سے جیلسی ختم نہیں ہوتی۔ کیا کہا تم نے؟ جیلسی؟ میں اس یہودی شدت پسند کمینے سے جلوں گا؟ بابر خان تپ اٹھے۔ فون کرنے کی ضرورت محسوس کیوں کی ہے؟ پورے 3 ماہ بعد؟ بابر سنجیدہ ہوئے پوچھنے لگا۔ حاشر سے ملا میں، شیر نے بے نیازی سے کہا۔ ایک پل کو بابر خان کے چہرے کا سارا خون نچڑ کر رہ گیا۔ وہ یکدم ساکت ہوا تھا۔ کیا؟ حاشر؟ ہاں، حاشر بھول گئے ہیں یا کیا آپ کا ایک اور لاڈلا بیٹا بھی تو ہے؟ مجھے بتایا نہیں آپ نے۔ آپ کا بڑا بیٹا اتنا ہینڈسم ہے۔ میرا تو دل آ گیا اس پر۔ مجھے لگتا تھا میں ہینڈسم ہوں۔ شیر مسکرا رہا تھا۔ بابر ہنوز ساکت تھا۔ صدمہ ہی لگ گیا ہے آپ کو؟ اصل خبر تو سنائی ہی نہیں ہے ابھی۔ لیڈی صوفیہ سے بھی ملا میں۔ کون ہے لیڈی صوفیہ؟ بابر خان کو اصل دھچکا اب جا کر لگا تھا۔ ہاں، آپ کیا سمجھتے ہیں آپ نہیں مجھے بتائیں گے تو مجھے پتہ نہیں چلے گا کون ہے لیڈی صوفیہ؟ وہی ہے جو بین الاقوامی سطح پر عورتوں کی خرید و فروخت کا کاروبار کرتی ہے۔ ہیروئن کوئین۔ ویسے آپ کو اس کی بات ہے، اس عمر میں بھی 25-20 سے زیادہ نہیں لگتی۔
وہ شرارتی انداز اپنائے کہہ رہا تھا، وہی ہے یہ عورت جس نے آپ کے ساتھ زبردستی کے تعلقات رکھے اور پھر مجھے پیدا کر کے چھوڑ دیا۔ شیر بالکل عام سے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ کس حوالے سے ملے ہو تم اس سے؟ بابر کا لہجہ لڑکھڑایا۔ کمپنی کے ڈائریکٹر کے طور پر ملا، اور کس حوالے سے ملوں گا؟ اور اگر میں چاہوں تو آپ کے بیٹے کے حوالے سے بھی مل سکتا ہوں۔ مجھے آپ کا بیٹا ہونے پر کوئی احساس کمتری یا شرمندگی نہیں ہے، نہ مجھے یا آپ کو اس حوالے پر شرمندہ ہونے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک کھرا سچ ہے کہ اس عورت نے آپ کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ زیادتی کی، اور اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں تھا۔ لیکن شیر، بابر خان کا چہرہ سرخ پڑا تھا۔ کم آن بابا، یہ 21ویں صدی ہے اور آج بھی مردوں کے لیے یہ کہنا مشکل ہے کہ انہیں کسی عورت نے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا۔ یہ سننے میں عجیب لگتا ہو، لیکن ایسے سینکڑوں مرد پائے جاتے ہیں۔ آپ کو بھی اس بات کا اعتراف کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ وکٹم ہیں، مجھے اس پر کوئی شرمندگی نہیں ہے، نہ اس پر کہ میں ایک ناجائز اولاد ہوں۔ تم نے مجھ سے کبھی نہیں پوچھا کہ آخر ایک عورت ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ کیونکہ مجھے یقین تھا آپ پر۔ آپ نے حاشر کی ماں کو جو صفائیاں دی تھیں، ان پر ان دونوں نے یقین کیا ہو یا نہیں، لیکن مجھے یقین تھا۔ مجھے اس وقت وہ سمجھ نہیں آیا تھا، بہت چھوٹا تھا میں، لیکن مجھے یاد تھا کہ آپ کا ایک ایک حرف اور اس پر یقین بھی ہے۔ خیر، حاشر کے بارے میں بتائیں، کیا کرتا ہے وہ، کہاں ہوتا ہے؟ اس نے آخر میں بے نیازی سے سوال کیا۔ تم کیوں اتنی دلچسپی لے رہے ہو؟ بابر نے آہستگی سے سوال کیا۔ بھائی ہے میرا، کیا نہیں ہے؟ 20 سال بعد تمہیں بھائی یاد آ رہا ہے؟ کل مل کر آ رہا ہوں یار، بتائیں مجھے کیا کرتا ہے، کیسے رہتا ہے، کتنا مشہور ہے، کتنا امیر ہے؟ بقول اس کے وہ ہماری جیسی خواری والی زندگی نہیں گزارنا چاہتا۔ کل انجانی تقریب میں اسے یوں اٹکیلیاں کرتے دیکھ کر مجھے تجسس ہو رہا ہے۔ ہمارے بغیر رہنے کا فیصلہ کتنا درست تھا اس کا۔ اپنے کام سے کام رکھو، وہ ایک سمجھدار اور ذہین انسان ہے، تمہاری طرح لالچی ندیدہ پیسے کا پجاری۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، وہ آپ کو زیادہ پسند ہے۔ مزید تعریف کرنے کی ضرورت نہیں ہے میری، شیر چڑ کر بولا۔ ہمارے ساتھ نہ رہنے کا فیصلہ اس نے اپنی ماں کے لیے کیا تھا۔ ہر ذمہ دار اور سمجھدار انسان یہی کرتا، حالانکہ وہ بہت چھوٹا تھا، لیکن بہت ہی پیارا اور نیک بچہ ہے وہ میرا۔ خبردار آج کے بعد میرے بیٹے کے لیے ایسا لہجہ استعمال کیا۔ غصہ مت دلائیں بابا، جان بوجھ کر اس کی تعریف کر رہے ہیں تاکہ میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر آپ کے چرنوں میں آ کر بیٹھ جاؤں اور آپ کی نظروں میں ایک نیک اور سمجھدار بچہ بن جاؤں۔ لیکن یہ کھیل میرے ساتھ نہیں چلیں گے، میں ندیدہ پیسے کا پجاری اور لالچی ہی ٹھیک ہوں۔ شیر نے منہ بنا کر کہا۔ کبھی مت سدھرنا تم۔ ٹھیک ہے بابا۔ شیر معصومیت سے مسکرایا۔ بابر نے اسے سختی سے گھورا۔ خبردار اگر بے وجہ ادھر ادھر ناک گھسائی۔ صاف صاف بولے نا کہ آپ کے بڑے پیارے نیک سمجھدار اور لاڈلے بیٹے سے دور رہوں، لیکن آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میں نہیں، وہ نہاد ہو کر میرے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ اچھا ہے، ویسے بڑا مزہ آ رہا ہے۔ شیر، میں تمہیں خبردار کر رہا ہوں، اسے کرے نا، بتا تو رہا ہوں، وہ میرے پیچھے پڑا ہے، پہلے میرے ہوٹل میں گھس کر مجھ پر حملہ کیا، کل پھر میری پسلی توڑنے کا ارادہ کر کے آیا تھا، یہ دیکھیں۔ شیر نے بیٹھتے ہوئے اپنی پسلی دکھائی جو سرخ ہونے کے ساتھ ساتھ سوج بھی رہی تھی۔ یہ یہ کیا ہے؟ اپنے لاڈلے سے پوچھیں، اسی کا ہی تحفہ ہے، وہ ناگواری سے بولا۔ تم دونوں لڑے ہو؟ کیا وہ تمہیں پہچان گیا؟ آپ تو جانتے ہیں میرا چہرہ ہر ایرا غیرا نہیں دیکھ سکتا، وہ کوئی ایرا غیرا نہیں ہے۔ ہاں ہاں جانتا ہوں، لاڈلا سمجھدار نیک بچہ ہے آپ کا، لیکن میں ہر بار آپ کا لحاظ نہیں کروں گا، بتا رہا ہوں۔ شیر اب کے سنجیدہ ہوا۔ یہی دھمکی دینے کے لیے فون کیا تھا؟ باغبر ناگواری سے بولا۔ ظاہر ہے، ورنہ مجھے سے لالچ، ندیدے پن اور دولت کو پوجنے سے فرصت ملے گی تو یاد کروں گا نا آپ کو۔ شیر نے ناک چڑھا کر لیپ ٹاپ کھٹاک سے بند کر دیا۔ اب کے چہرہ بے تاثر تھا، نگاہیں بھی خاموشی سے لپٹی تھی۔ وہ چھت کو گھورنے لگا۔